बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह के फजल व करम से मैं तो ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ मेरे बहन भाई जिधर भी होंगे ठीक होंगे। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एंड वेलकम टू अनदर व्लॉग। आज का व्लॉग जो है ना वो स्टार्ट करते हैं। सुबह सुबह अहमद कह रहा था मामा जी मैंने जो है ना वो चीनी वाला पराठा खाना है, तो अहमद के लिए मैंने जो बनाया था वो चीनी वाला पराठा बनाया था। अहमद को मैं जो भी चीज़ बना के देती हूँ ना देसी घी में बना के देती हूँ। तो फिर जो है ना अहमद को पराठा बना के फिर मैंने भी नाश्ता करना था, तो मैंने कहा मैं अपने लिए जो है ना वो सालन रात वाला पड़ा हुआ था उसका जो है वो पराठा बना लूँ। तो आज मैं आप लोगों के साथ अपनी जो है ना जहेज़ वाली जो है वो स्टोरी शेयर कर रही हूँ कि जहेज़ जो है वो कैसे जहेज़ वाला केस जो है मेरे हक़ में हुआ। जहेज़ जो है वो मेरा हक़ था। मेरे माँ बाप ने जो है बड़ी मेहनत के साथ जो है ना की हुई कमाई में से जो है वो मुझे दिया था। 5 साल जो है वो पहले मेरी शादी हुई थी और मेरे वालिदैन ने जो है ना अपनी हैसियत के मुताबिक मुझे हर चीज़ जहेज़ में दी थी। माँ बाप जो है हर माँ बाप, मैं ये नहीं कहती कि मेरे माँ बाप ने, हर माँ बाप जो है अपनी बेटी को जहेज़ तो इसलिए देते हैं ना कि वो अपनी ज़रूरियात के मुताबिक जो है वो इस्तेमाल कर सके। लेकिन होता ऐसे है कि हमारे मुआशरे में रहने वाले कुछ ज़ालिम ससुराल वाले ऐसे होते हैं कि इनको बहुएं पसंद नहीं होती, लेकिन उनके जहेज़ से बहुत प्यार होता है। इन बहुओं में से मैं भी एक बहू ऐसी थी जिसके साथ जो है वो ऐसा ही हुआ। तो मेरे ना ससुराल वालों को ये वाला प्रॉब्लम था कि उनको जो है ना मेरे जहेज़ से तो बहुत ज़्यादा प्यार था, बट मुझसे बहुत ज़्यादा नफ़रत थी। मैं अक्सर ये वाली बात जो है ना वो सोचती होती हूँ कि काश जितना मेरे सामान से उनको प्यार था ना, अगर मुझसे भी थोड़ा बहुत हो जाता ना तो ये घर जो है ना कभी ख़राब ना होता। और आखिरकार इस नफ़रत का ये अंजाम हुआ कि उन्होंने सब ने मिलकर जो है ना वो मुझे घर से निकाल दिया। इतना ज़्यादा जहेज़ होने के बावजूद, सब कुछ होने के बावजूद मुझे जो है ना बार बार सास और नंदे जो है ना यही वाला ताना देती, तुम क्या लेकर आई, तुम क्या लेकर आई। यही जो है बार बार मुझे वहाँ पे जो है ना यही वाली बात जो है ना वो सुनने को मिलती थी। इवन के आसपास के लोग, रिश्तेदार वगैरह सब जो है ना वो ये कहते थे कि ये बहुत कुछ लेके आई, इतना ज़्यादा सामान, जिस तरह गाँव में होते हैं ना इनकी बहू इतना सामान लेके आई, सब कुछ लेके आई। तो फाइनली जब उन्होंने मुझे घर से निकाल दिया ना, हस्बैंड भी साथ ही थे, सब ने मिलकर जो है ना मुझे घर से निकाल दिया और मेरा सामान जो है वो रख लिया। मेरे जहेज़ में जो चीज़ें थी वो 1 to 5 बाइक, मेन चीज़ें जो मतलब थी ना 1 to 5 बाइक थी। एक अम्मी लोगों ने मुझे गाय दी थी, वो बाद में दी थी जब अहमद की बर्थ हुई थी कि दूध वगैरह ना इसको बाहर से लेना पड़े ना, तो ये जो है ना उधर से उन्होंने जानवरों वगैरह का उनका था सिस्टम रखा हुआ थे, बाहर रखे हुए थे ना जानवर कि वहाँ पे इसकी गाय भी जो है ना वो बांध ली जाएगी, तो ये दूध वगैरह वहाँ से लेके इस्तेमाल कर लिया करेगी। तो जब मुझे घर से निकाल दिया, मेरी सारी चीज़ें रख ली तो मुझे निकाल दिया। हस्बैंड जो है वो 1 to 5 बाइक यूज़ कर रहा था। वालिदैन ने तो बाइक, मेरे वालिदैन ने बाइक तो इसलिए मुझे दी थी ना कि हमारी बेटी ने कहीं आना जाना हो, इसके लिए आसानी हो, तो ये बाइक यूज़ कर सके। इसको ना ज़िंदगी में कोई इतना कुछ उन्होंने मेरे लिए किया ना कि इसको ज़िंदगी में कोई प्रॉब्लम ना आए। हमारा और उनका जो है ना वो ज़मीन आसमान का स्टेटस के लिहाज से देख लें या जिस तरह भी इतना डिफरेंस था, इसके बावजूद जो है ना वो इतना मुझे जलील कर रही थी ना, बहुत ज़्यादा। तो बट इसके बरअक्स बिल्कुल जो है ना वो बरअक्स हुआ। मैंने जिधर भी आना जाना होता था ऑटो इस्तेमाल करती थी, इवन के हॉस्पिटल वगैरह भी आना जाना मेडिसिन लेने के लिए, तो फिर भी अपने जो है ना बेटे को लेके साथ जो है ना, तब 3 साल का था, अब 4 साल का हो गया, 3 साल का था तब उसको उठाना साथ जो है ना ऑटो लेना, और वो भी ऑटो लेने के लिए भी ना इधर उधर लोगों की मिन्नतें करती होती थी कहीं ना कहीं से मुझे ऑटो जो है ना वो मंगवा दें, मैंने जाना है। वो भी जो है ना वो भी मुझे वहाँ पे जो है ना वो हस्बैंड मंगवा के नहीं देते थे ऑटो, तो मैंने खुद ही जो है ना सारा मैनेज सब कुछ खुद ही मैं वहाँ पे करती थी। जब हमें घर से जो है वो निकाल दिया गया, बाइक जो थी वो मेरे अब्बू जी के नाम पे थी, तो सब ने मिलकर जो है वो मशवरा किया कि FIR दर्ज करवा दें कि आप लोग ऐसा करें। बट अब्बू जी ने कहा कि हम जो है ना वो ऐसा नहीं करेंगे, कोर्ट से जो है ना वो रजू करते हैं।
کورٹ کے ذریعے جو ہے نا وہ کرتے ہیں کیس، جو صحیح طریقہ ہے، اس سے جہیز سامان وغیرہ سب کچھ ریسیو ہو جائے گا۔ تو پھر میں اور ابو جی وکیل کے پاس گئے، وکیل سے مشورہ کر کے جہیز کا کیس کیا فیملی کورٹ میں۔ ماشاءاللہ سے ہماری پاکستانی جو ہے عدالتیں ایسی ہیں کہ ہم اپنے حق کے لیے بھی وہاں پہ جو ہے نا وہ ذلیل ہوتے ہیں۔ تو میرے ساتھ بھی سیم ایسے ہی ہوا، 1 ایئر سے اوپر ٹائم ہو گیا۔ تو جب میں نے کیس کیا تو سامان لسٹ وغیرہ بھی ساتھ جو ہے نا وہ بنا کے دینی ہوتی ہے، تو میں نے وہی سامان لکھا جو میرا تھا، بلکہ کچھ چیزیں ایسی بھی تھی جو مجھ سے جو ہے نا وہ رہ گئی تھی۔ میں نے کہا کوئی بات نہیں، میرے مائنڈ میں ایک ہی بات ابھی بھی تھی کہ جدن میری زندگی خراب ہو گئی ہے نا تو یہ چیزوں کی میرے سامنے کوئی قدر اہمیت نہیں ہے، چیزیں تو پھر بھی کبھی نہ کبھی بن ہی جائیں گی نا، تو بٹ زندگی جو ہے نا وہ نہیں ملتی۔ میرے ہسبینڈ کو نا جب کورٹ کی طرف سے نوٹس ملا نا، جب میں نے کیس کر دیا تو اس کو نوٹس ملا وہاں سے، تو اس نے تو پہلے جو ہے نا مجھے SMS کرنے سٹارٹ کر دیے، واٹس ایپ پہ کرنے، ہاں جی آنا سامان لینے کے لیے، تمہیں جو ہے نا ہر ایک چیز ملے گی فلانا یہ وہ۔ تو میں نے کہا چلیں جو میری قسمت میں ہوگا نا، اگر کورٹ مجھے دلوائے گی تو میں لے لوں گی، اگر نہ دلوائی تو میں نہیں لوں گی۔ تو وہ نا اس کی مجبوری تھی کورٹ میں پیش ہونا، ویسے تو نہیں اس نے پیش ہونا تھا۔ تو جب کورٹ میں پیش ہوا تو ساتھ ہی جج صاحب نے اسے کہا کہ جواب دعوت جو ہے وہ کرو، درج کرو، وہ جمع کرواؤ نا۔ تو اس نے جو ہے نا جواب دعویٰ میں اس نے یہ کرنا تھا کہ جو سامان انہوں نے ریسیو کیا تھا نا وہ والی لسٹ جو ہے نا وہ بنا کے پیش کرنی تھی۔ جو میرے ہسبینڈ نے وہ لسٹ پیش کی نا تو اس نے جو ہے نا نہ اس میں بڑی بڑی جتنی بھی ہیوی چیزیں تھیں نا گھر کی، نہ 1 to 5 بائک لکھی، نہ گائے لکھی، نہ AC لکھا، نہ LED لکھی، نہ فریج لکھی، کوئی بھی جو ہے نا وہ ایسی چیز نہیں لکھی، اور جو ہے نا وہ لسٹ پیش کر دی۔ کیس چلتا رہا، وہ آتا ہی نہیں تھا، بٹ میں ہر بار جاتی تھی۔ جب میں نے جانا اس نے نہ آنا تو بہت پریشان ہوتی تھی کیا ہوگا۔ جج نے پھر وہ ہیرنگ پہ پیشی آگے 15 دن کی ڈال دینی، کبھی مہینے کی، پہلے تو مہینے کی ڈالتے تھے نا۔ گھر میں بھی کسی نہ کسی نے میرے ساتھ جانا، کبھی ایک بار مہینے میں ایسے بھی ہوتا تھا میں 4 بار جاتی ہوتی تھی۔ پہلے تو گاڑیوں پہ جانا سٹارٹ کر دیا میں نے اور ابو جی نے، جانا گاڑی پہ جانا، یہ کہ 5000 گاڑی والے نے لے لینا، ایسے تو جو ہے وہ بہت زیادہ خرچہ ہو جاتا تھا۔ تو پھر جو ہے نا میری ایک کزن تھی، اس کے ساتھ بھی یہی والا پرابلم ہوا تھا۔ اس نے مجھے ویسے پہلے ہی کہہ دیا تھا یہ جو ہے نا کورٹ وغیرہ میں جانے کے لیے گاڑیاں وغیرہ جو ہے نا یہ نہیں وارہ کھانی، وہ ایسے ہی کہتی ہوتی تھی، کہتی وہ نا سیدھی اس نے کہنا، کہتی لوکل سفر جو ہے نا وہ کیا کرو، وہ کرنا سٹارٹ کر دیا۔ جب میں نے پیش ہونا نا جج صاحب کے پاس، انہوں نے مجھے کہا نا ویٹ کرو، تو میں نے ویٹ کرتی رہنا۔ پھر انہوں نے کہا نا اس کو جو ہے وارننگ دے دی۔ پھر میں نے جب پیش ہونا اگلی نیکسٹ ہیئرنگ پہ پیش ہونا تو جج صاحب نے کہا نا اگر وہ نہ آیا نا تو شام تک جو ہے نا وہ تمہارا فیصلہ میں کر دوں گا، تو تم نا ادھر ویٹ کرو۔ میں نے شام تک بیٹھی رہنا، ابو جی نے بھی بات کرنی ان سے، شام کو پھر جج صاحب نے کہہ دینا ایک اور وارننگ اس کو دے، اگین وارننگ۔ اچھا میں وارننگ سن کے تک چکی تھی کہ ایسے کیوں کر رہے ہیں۔ وہاں پہ مجھے نا میری ایک کلاس فیلو ملی، اس نے مجھے کہا، کہتی کورٹ نے ایسے ہی جو ہے نا وہ تمہیں ذلیل کرنا ہے، بٹ تم ہمت نہ آنا نا۔ پھر ایسے ہی ہوا کہ میں نے ہمت نہیں ہاری، اپنی حق کے لیے لڑتی رہی، اور ہمیشہ کہتے ہوتے ہیں نا حق کی جیت ہوتی ہے۔ ایک دن ایسا ہوا کہ ہسبینڈ کو جو ہے نا کورٹ میں آنا ہی پڑا، اس کے وکیل نے اس کو آگاہ کر دیا کہ اگر تم نہ آئے تو تمہارے خلاف جو ہے فیصلہ ہو جانا ہے، اور اپنے گواہ بھی پیش کرو۔ جب میں نے اپنے گواہ پیش کیے تو اور ہسبینڈ کی طرف سے بھی گواہ پیش کیے گئے، میری جو بھی بات تھی ثبوتوں کے ساتھ تھی، دلیلیں تھی، اور ہسبینڈ جو ہے وہ بغیر ثبوتوں کے ساتھ کورٹ میں پیش ہوا تھا۔ تو جج صاحب نے گواہوں سے پوچھا، میرے گواہوں نے کہا کہ جی یہ چیزیں ہماری طرف سے گئی ہیں یہ وہ نا سب کچھ جو ہے۔ اب اس کے گواہوں کی باری آ گئی، تو جج صاحب نے پوچھا بائک AC وغیرہ یہ وہ، اب گواہ تھے ساتھ، حلف نامہ جو ہے وہاں پہ ہوتا ہے، تو انہوں نے کہا نہیں، ہاں جی ہماری طرف آئی تھی۔ ہسبینڈ سے پوچھا، ہسبینڈ نے بھی کہہ دیا جی یہ ساری چیزیں جو ہے وہ مجھے ریسیو ہوئی تھی جہیز میں۔ تو پھر جج صاحب نے وہ والی لسٹ نکالی جو میرے ہسبینڈ نے پیش کی تھی، نوٹس ملنے پہ جمع کروائی تھی، اس میں یہ ساری چیزیں جو ہے وہ مس تھی۔
انہوں نے پھر ہسبینڈ سے پوچھا کہ آپ نے وہ جو ہے وہ لسٹ جمع کروائی تھی، اس نے جو ہے نا سارا وہ میں نے نہیں کروائی تھی، وہ وکیل صاحب نے لکھ کے دی تھی، یہ وہ ایسے ہی جو ہے نا کوئی پائیداری والی جو ہے نا وہ بات نہیں کی۔ تو فائنلی جو ہے نا فیصلہ جو ہے وہ میرے حق میں جج صاحب نے کر دیا۔ وہاں پہ میری ہر چیز ڈگری کر دی گئی کہ میں ہر چیز جو ہے ان سے وصولوں گی۔ کورٹ کی طرف سے جو ہے نا یہ نوٹس جاری ہو گیا۔ بتانے کا میرا مقصد یہی ہے کہ یہ کہانی صرف جو ہے نا وہ میری نہیں ہے، بلکہ ہر اس عورت کی آواز ہے، ہر اس عورت کی کہانی ہے جو اپنے حق کے لیے لڑتی ہے۔ جہیز عورت کی ملکیت ہے، اس کا حق ہے، اور جو حق قانون دیتا ہے نا وہ کوئی اسے چھین نہیں سکتا۔ بٹ یہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ قانون جو ہے نا وہ ذلیل کروا کے جو ہے نا وہ حق جو ہے وہ عورت کو دیتا ہے۔ اینڈ پہ میں یہی کہوں گی، جہیز کے لیے تو میں جی چکی ہوں، بٹ جو ہے ایسی جیت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کسی کو نہ دکھائے۔ آپ لوگ یہاں پہ میری بات تو سمجھ چکے ہوگے نا؟ اوکے جی، اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ جو ہے نیکسٹ ولاگ میں پھر حاضر ہوں گی۔ یہاں پہ جی احمد جو ہے نا وہ بھی بائے بائے کر رہا ہے۔ اوکے جی، اللہ حافظ، بائے بائے، سی یو اگین نیکسٹ ٹائم کے لیے، بائے بائے، اللہ حافظ۔